10 लाख नेकियों का अंदराज कर दो। है सिर्फ 10 लाख नेकियां नहीं, इसके नामा अमाल से 10 लाख गुनाह मिटा दो। अल्लाह बस फरमाया नहीं नहीं, इसके जन्नती होने का भी ऐलान कर दो। ये हदीस मोहम्मद बिन वासे ने सुनी है, तुमने भी सुनी है, मैंने भी पढ़ी है, तुमने भी सुनी है। आइए जरा अपने ईमान का जायजा लीजिए। आइए अहले हदीसो, अपने ईमान को झंझोड़िए। आइए अपने किरदार को देखिए, अपने अमल को देखिए, अपनी सीरत को देखिए। आइए आइए, जनाब मोहम्मद से हमें कितनी मोहब्बत है, जरा जायजा लीजिए। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का ये फरमान मोहम्मद बिन वासे सुनकर वापस खुरासान पहुंचते हैं। अमीर मुंतजर है मेरे लिए क्या तोहफा लेके आए हैं। कुतैबा बिन मुस्लिम से मुलाकात होती है, कहा क्या मेरे लिए तोहफा लाए हो। यही हदीस मोहम्मद बिन वासे कुतैबा बिन मुस्लिम को सुनाते हैं। कुतैबा बिन मुस्लिम नबी पाक की हदीस सुनते हैं। हमारी तरह नहीं, हम में से कौन है जिसने ये हदीस न सुनी हो, जिसने ये फरमान न सुना हो, नबी की ये बात न सुनी हो। मेरे आका उसके चेहरे की तरफ देखना पसंद नहीं करते जो दाढ़ी को मंडवाता है। नबी उस चेहरे को देखना पसंद नहीं करते जो दाढ़ी को मंडवाता है। मेरे भाई, हम सुनते हैं नबी उसको पसंद नहीं करते। हम सुनते हैं दाढ़ी मोहम्मद की सुन्नत है, हम सुनते हैं दाढ़ी रखना जरूरी है, हम सुनते हैं दाढ़ी मोहम्मद रसूलुल्लाह ने रखी है, लेकिन सुनने के बावजूद अमल नहीं करते। हमारी जिंदगियों में तब्दीली नहीं आती, हमारे लालो नहार में तब्दीली नहीं आती, हमारे सुबह शाम में तब्दीली नहीं आती। हमारी मोहब्बत में फर्क है, हमारी मोहब्बत बनावटी मोहब्बत है। आओ सच्ची मोहब्बत पैदा करो और इस जैसी मोहब्बत पैदा करो। मोहम्मद बिन वासे के कानों से नबी पाक की यह हदीस टकराती है, नबी का यह फरमान टकराता है। अपने खादिमों को, अपने नौकरों को हुक्म देते हैं, मेरी सवारी लाओ। घोड़ा लाया गया, सवारी पे सवार हुए, सवारी पे बैठ के, अमीर साहब कहां जा रहे हो। कहा बाजार जा रहा हूं। अमीर साहब कोई सौदा लाना है, हमें हुक्म दे दो, हम ले आएंगे। कोई काम है, हमें बता दो, हम कराएंगे। कहा लोगों, मैं सौदा लेने बाजार नहीं जा रहा, किसी काम पे नहीं जा रहा। फिर अमीर साहब किस लिए जा रहे हो। कहा अभी अभी नबी की हदीस सुनी है, उस पर अमल करने जा रहा हूं, उस पर अमल करने जा रहा हूं। आओ इस महल में बैठने वाले अहले हदीस हो, नबी की हदीस को सुनकर यह फैसला करके उठना है, हम इस नबी की हदीस पर अमल करेंगे। बाजार में दाखिल होने से पहले नबी के बताए हुए अल्फाज पढ़ के बाजार में दाखिल होंगे। ये अज़म करते हैं, ये पुख्ता इरादा करते हैं। ये तुम्हारे असलाफ हैं। किस तरह हदीस से प्यार है, नबी के फरमान से प्यार है। इसी प्यार को देखकर, इसी मोहब्बत को देखकर, इसी अकीदत को देखकर, इसी इरादत को देखकर इमाम शाफी ने कहा था, हिलियतुल औलिया के अंदर मौजूद है। इसीलिए इमाम शाफी ने कहा था, इमाम शाफी बाहर निकलते किसी अहले हदीस को देखते, अहले हदीस पर उनकी निगाह पड़ती, अहले हदीस को देख के खुश हो जाते, अहले हदीस को देखकर मुस्कुरा पड़ते। आज अहले हदीस को देख के खुश नहीं होता। आज अहले हदीस अहले तौहीद को देख के खुश नहीं होता। वजह क्या है, सबब क्या है। देखो तुम्हारी शान क्या है, तुम्हारा मुकाम क्या है। देखो तुम्हारे असलाफ की सीरत क्या है, तुम्हारे असलाफ का किरदार क्या है, तुम्हारे असलाफ का करैक्टर क्या है। आओ लोगो, जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वालों, इमाम शाफी तुम्हें देखते, तुम पर निगाह पड़ती, इमाम शाफी मुस्कुराने लग जाते। लोग पूछते, इमाम साहब क्या बात है, अहले हदीस को देख के इतना खुश क्यों होते हो, इतने क्यों मुस्कुराते हो। इमाम शाफी ने जवाब दिया, सोने के पानी से लिखने के काबिल है। इमाम शाफी कहते हैं, क्यों ना हंसूं, मैं जब भी किसी अहले हदीस को देखता हूं मुझे मोहम्मद के सहाबा याद आ जाते हैं। जिस तरह वो नबी की हदीस सुनकर फौरन उस पर अमल करते थे, इसी तरह ये भी नबी की हदीस सुनकर उसी तरह अमल करते थे। और अहले हदीस इसे कहते हैं जो कुरान और हदीस को मानता है। अहले हदीस इसे कहते हैं जो कुरान और हदीस पे अमल करता है। अहले हदीस उसको कहते हैं जो कुरान और हदीस पे अमल करता है। लोगों आओ, हम कुरान और हदीस का बात क्यों करते हैं, हम कुरान और हदीस की दावत क्यों देते हैं, हम कुरान और हदीस का पैगाम क्यों देते हैं कि ये वो दौलत है, ये वो नेमत है जिसे अल्लाह ने हक बना के कायनात में मबूस फरमाया है, कायनात में भेजा है, कायनात में नाजिल किया है। लोगों आ जाओ, अगर तुम कामयाबी चाहते हो, इस हक के साथ वाबस्तगी इख्तियार कर लो, इस हक पे अमल शुरू कर लो, इस हक को मान लो, इंशाअल्लाह दुनिया में भी कामयाब हो जाओगे, आखिरत में भी जन्नत के मालिक व वारिस बन जाओगे। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए, किताब और सुन्नत की समझ अता फरमाए, नबी के नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।
والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد كما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات وألف بین قلوبنا وأصلح ذات بیننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا أبصارنا ذريتنا تب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة الہ العالمین ہم تیرے گناہگار خطاکار سیاہکار بندے اللہ تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کے بیٹھے اے اللہ خالق جو تو ہے مالک جو تو ہے رازق جو تو ہے بگڑی بنانے والا جو تو ہے نفع نقصان کا مالک جو تو ہے اللہ داتا جو تو ہے دستگیر جو تو ہے غوث اعظم جو تو ہے غریب نواز جو تو ہے رب نواز جو تو ہے اے اللہ ہم تجھ سے مانگتے ہیں سوال کرتے ہیں اللہ ہم سب کی دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما لے اللہ ہم سب کی نیک حاجات پوری فرما دے اللہ ہم سب کی نیک خواہشات پوری فرما دے اللہ ہم سب کی نیک تمنائیں پوری فرما دے اللہ مصیبت میں گھرے ہوئے مسلمانوں کو نجات عطا فرما دے اللہ پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما دے اللہ تنگ دست لوگوں کی تنگ دستیاں دور فرما دے اللہ تو ہم پہ راضی ہو جا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا اللہ تو ہم سے خوش ہو جا اللہ ہمیں ہر قسم کے عذاب سے محفوظ فرما لے اللہ ہر قسم کی تنگی سے محفوظ فرما لے اللہ ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ فرما لے اللہ ہم تجھ سے دعا مانگتے اللہ ہم تجھ سے التجا کرتے اللہ مسلمانوں کو عزت والا مسلمان بنا دے اللہ ہمیں ذلت اور رسوائیوں سے محفوظ فرما لے اللہ ہمیں تباہیوں سے محفوظ فرما لے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما دے اللہ پاکستان کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما دے اللہ پاکستان کے دشمنوں کو تباہ و برباد فرما دے اللہ ان ظالموں کو ہماری نگاہوں سے دور فرما دے اللہ کوئی نیک اور صالح حکمران عطا فرما دے اللہ کوئی نیک اور صالح حکمران عطا فرما دے اللہ ہم پہ رحم فرما اللہ ہم پہ کرم فرما اللہ ہم پہ فضل فرما اللہ ہم پہ رحمت فرما اللہ اس رحمت والے مہینے میں ہم سے راضی ہو جا اللہ ہم تیری رضامندی کے لیے اللہ تیری خوشنودی کے لیے اللہ یہاں جمع ہیں اللہ ہمارا جمع ہونا قبول فرما اللہ ہمارا اکٹھا ہونا قبول فرما اللہ ہمارا سننا قبول فرما اللہ ہمارا سنانا قبول فرما اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما اللہ ہماری کمییں کوتاہیاں دور فرما اللہ ہمیں پکا اور سچا مواحد بنا اللہ ہمیں اپنی توحید کی دولت سے مالا مال فرما اللہ ہمیں نبی کا پکا اور سچا محب بنا اللہ ہمیں نبی کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما اللہ جتنے مومن مسلمان بیمار ہیں انہیں شفا کامل عاجلہ عطا فرما اللہ ہم سب کی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اللہ جو مومن مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے اللہ ان کی قبروں کو منور فرما اللہ ان کے درجات بلند فرما اللہ انہیں اللہ علیین مقام عطا فرما اللہ انہیں کروٹ کروٹ جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما اللہ جن کے والدین زندہ ہیں ان کے والدین کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما اللہ میرے والدین سمیت انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرما اللہ جن کے والدین دنیا سے رخصت ہو چکے اللہ ان کی قبروں کو منور فرما اللہ ان کے درجات بلند فرما اللہ انہیں اللہ علیین مقام عطا فرما اللہ ان کی قبر کی اندھیری کوٹریوں کو منور فرما اللہ ان کے قبر کے حساب کو آسان فرما اللہ ان کی قبر کی تنگیوں سے ان کو محفوظ فرما اے اللہ ان کے قبر کے حساب کو آسان فرما الہ العالمین جنہیں اولاد جیسی نعمت سے تو نے نواز رکھا ہے اللہ ان کی اولادوں کو اپنے والدین کا تابعدار اور فرما بردار بنا اللہ جن کے والدین اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے اللہ انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما اللہ انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما اللہ انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما اے دعاؤں کے سننے والے ہم سب کی دعا کو قبول فرما اللہ یہ رحمتوں والا برکتوں والا مہینہ ہے اے اللہ ہمارے دن کا سیام اور رات کا قیام قبول فرما
اے اللہ قرآن سننا قبول فرما، نماز پڑھنا قبول فرما، بھوکا پیاسا رہنا قبول فرما، اے دعاؤں کے سننے والے ہم سب کی دعا کو قبول فرما۔ اللہ جب تک زندہ رکھے اللہ مسلمان بنا کے زندہ رکھنا، اللہ موت آئے تو خاتمہ بالایمان فرما، اے اللہ ایمان کی حالت سے اس دنیا سے رخصت فرمانا۔ اللہ جتنے مومن مسلمان یہاں آئے ہیں اے اللہ تو سب کو معاف فرما، اللہ مردوں کو معاف فرما، عورتوں کو بھی معاف فرما، اے اللہ جوانوں کو معاف فرما، بوڑھوں کو بھی معاف فرما، اے اللہ ہم سب کے حق میں دعا قبول فرما، اے دعاؤں کے سننے والے ہم سب کی دعا کو قبول فرما، اے اللہ جس طرح ہمارے باپ آدم کی دعا کو تو نے قبول کیا تھا، اللہ اس کی اس گناہگار اولاد کی توبہ کو بھی قبول فرما لے۔ ربنا تقبل منا يعلمون ما تفعلون